میں کل رات سے اپنے گھر میں ہوں. ہمارے گھر میں پانی کی ٹینکی سیلابی پانی سے بھر گئی ہے. پورا گھر پانی سے بھرا ہے. اس علاقے میں تمام لوگوں کے گھروں میں پانی ہے. مجھے لوگوں نے کہا کہ باہر آ جائیں. میں نے کہا کہ میں کس طرح باہر آ جاؤں, بچوں کو کس طرح باہر لاؤں. میرے لیے نکلنا مشکل ہے کیونکہ میں چل نہیں سکتی, میں باہر نہیں جا سکتی. ترقی کہاں ہے؟ یہاں کوئی ترقی نہیں ہوئی ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ادھر صرف اللہ کا نام ہے. وہ آدرے مسترے سے نا ڈوڑا دیتا.